پنجاب گروپ آف کالجز نے جس طرح پاکستان میں ایک معیاری تعلیم دے کے مقام حاصل کیا ہے، اسی طرح پنجاب گروپ آف کالجز اب آزاد کشمیر میں بھی ایک نمایاں گروپ بنتا جا رہا ہے۔ دیکھیں، میرے پور بورڈ میں پہلی 20 میں سے 13 پوزیشنیں حاصل کر کے 3 سالوں میں ہی پنجاب گروپ آف کالجز نے اپنا مقام نمایاں کر دیا ہے۔ تو اس بارے میں میاں عمر محمود صاحب، ڈاکٹر جاوید سرور صاحب، ان لوگوں کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے نہ صرف پاکستان بلکہ آزاد کشمیر میں بھی کوالٹی ایجوکیشن کی بنیاد رکھ دی ہے۔ پنجاب کالج از اے نیم آف اسٹینڈرڈ، اور انہوں نے جو ہے صرف ہمیں ایجوکیشن کی ایکٹیویٹیز میں ہیلپ کرنے کے ساتھ ہمیں انکریج بھی کرتے ہیں ان کے ان شیپ آف اوارڈز اینڈ سٹف، تو اس لیے ہم لوگوں کو بہت زیادہ انکریجمنٹ ہوتی ہے اس کی وجہ سے۔ پنجاب کالج نے ہمیشہ بچوں کی مورل سپورٹ کی ہے، بہت فائنینشلی، کیونکہ جو تھوڑے لائک ویل آف بچے نہیں ہیں ان کو اسکالرشپس پہ دیے، اور جو بچے میرٹ پہ انہیں بھی لائک 10 روپیز اور ایسے فی پہ، اور لائک یہ دیے ان لوگوں نے بچوں کو لیپ ٹاپس اور بائکس، کیونکہ ان کے مارکس جنہیں میٹریکولیشن میں پوزیشن۔ پنجاب گروپ آف کالج جو ہے ایک ہائر اسٹینڈرڈ کا کالج ہے، یہاں کا معیار بہت اعلیٰ ہے، یہاں پہ جو پڑھتا ہے اس کو اس بات کی فکر نہیں ہوتی کہ اس کا فیوچر سیکیور ہے کہ نہیں ہے، اس کا ہمیشہ جو ہے وہ فیوچر سیکیور ہوتا ہے، وہ ہائر میرٹ پہ ڈگریز لیتا ہے اور اس کو جاب کی کوئی ٹینشن نہیں ہوتی۔ اور پنجاب گروپ آف کالج میں پڑھنے کا یہ فائدہ ہے کہ آپ جو ہو اپنی جو پریکٹیکل لائف اس کے لیے آپ بالکل پریپیئر ہو جاتے ہیں۔ پنجاب گروپ آف کالجز نے میری بڑی حوصلہ افزائی کی ہے مجھے بائک دے کے، کیونکہ میرے میٹرک میں 90% سے زیادہ نمبرز تھے، اور اس وجہ سے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اس طرح کا اسٹینڈرڈ ماحول کسی اور کالج میں ہمیں نہیں ملے گا، کسی اور پاکستان کے دوسرے کالج میں ہمیں اس طرح کا ماحول نہیں مل سکتا۔ سر، انسپائریشن تو میری میاں عامر محمود صاحب ہیں، ساتھ سہیل افضل صاحب، میں ان کا بڑا بگ فین رہا ہوں اپنے کیریئر میں، اپنی تھرو آؤٹ اسٹڈیز میں، تو میں یہی چاہتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے پنجاب گروپ آف کالجز کو اتنا اوپر پہنچایا ہے، میں میری بھی ایک چھوٹی سی کوشش ہے کہ جو 3-4 سالوں میں ہم نے محنت کی ہے، ہم بھی وہیں اسی سٹیج پہ اس کو لے کے جا سکیں، تاکہ پنجاب گروپ آف کالجز کا نام ہمیشہ اس دنیا میں